الله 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 الله. بقية الله خير لكم، اللہ کا بقیہ تمہارے لیے خیر ہے. اللہ کے کاموں میں اور ہمارے کاموں میں بڑا فرق ہے. بندوں کے کام کبھی ناتمام کبھی مکمل نہیں ہوتے، اور اللہ کا کام کبھی ناتمام نہیں رہتا. بندوں کے کام میں اور اللہ کے کام میں ایک موٹا سا فرق یہ ہے کہ اللہ کا کام اول سے آخر تک باکمال رہتا ہے، اور بندوں کے کام تدریجن کمال پر جاتے ہیں، تجربتن کمال کی طرف جاتے ہیں. ایک جملہ آپ کی سماعتوں کے حوالے کروں، بندوں کے کاموں میں اور اللہ کے کام میں ایک فرق یہ ہے، بندوں کے کام کو ابتر کہتے ہیں، اللہ کے کام کو کوثر کہتے ہیں. وہ درود بھیجے محمد و آل محمد. اللہ وہ کوثر یعنی خیر کثیر جناب سیدہ کی ذات، وہ خیر ہی خیر. بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مومنین. بقیت اللہ، اللہ کا بقیہ تمہارے لیے بہترین ہے اگر تم صاحب ایمان ہو. عزیزان گرامی، ذرا محسوس کریں اس آیت کو کہ اللہ نے حضرت کو بقیت اللہ کہا ہے، یہ اللہ نے امام وقت کو بقیت اللہ کہا ہے جسے باقی رکھا ہے. نبی مکرم کی خدمت میں جبرائیل امین نے تمام دنیا کے خزانوں کی کنجیاں رکھ دیں، خزانے رکھ دیے. یا رسول اللہ، یہ اللہ نے آپ کے اختیار میں رکھا ہے. حضرت فرمایا، بتاؤ یہ فانی ہے یا باقی ہے؟ جبرائیل نے کہا، یا رسول اللہ یہ فانی ہے. حضرت فرمایا، میں اسے ہاتھ نہیں لگاؤں گا جو فانی ہے، ہم سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے جو فانی ہو، ہم خود بھی باقی رہنا چاہتے ہیں. عزیزان گرامی، وہ باقی رہتا ہے جو باقی سے وابستہ ہو جائے. اللہ کا، اللہ کی صفت ہے باقی، اللہ کی صفت ہے باقی، ازلی ابدی. لہذا پروردگار عالم جب اپنی صفات کا جلوہ گر انہیں بناتا ہے، جب اپنی ذات کی معرفت کا آئینہ انہیں بناتا ہے، جب اپنی ذات کی معرفت کا ذریعہ انہیں قرار دیتا ہے، تو ان میں سے ایک ذریعے کو اس نے بقیت اللہ قرار دیا. یہ مٹنے والے نہیں ہیں، یہ ختم ہونے والے نہیں ہیں، یہ باقی ہیں. اور اسی وجہ سے حضرت کا ایک لقب ہے، چند القاب اپنے محترم سننے والوں کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا، خاص طور پہ نوجوانوں کے لیے، بچوں کے لیے. عزیزان گرامی، حضرت کا ایک لقب ہے صاحب الزمان یا امام زمان. امام زمان اور صاحب الزمان کیوں کہا گیا حضرت کو؟ اسی بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مومنین جو آیت ہے سورہ ہود کی، اسی آیت کی تفسیر میں جب کسی نے حضرت سے سوال کیا، معصوم امام سے سوال کیا، تو حضرت نے فرمایا ان کا لقب ہے صاحب الزمان. بقیہ وہ ہو سکتا ہے، اللہ کا بقیہ وہ ہو سکتا ہے جس پر زمانہ اثر نہ کرے، جس پر ہوائیں اثر نہ کریں، جس پر سورج اثر نہ کرے، جس پر چاند اثر نہ کرے، جو جیسا ہے ویسا ہی رہے، تبھی تو وہ بقیہ کہلائے گا. ایک شخص حضرت امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور حضرت کو مخاطب کر کے کہا، یا صاحب الزمان. حضرت نے فرمایا، خبردار ہمیں صاحب الزمان مت بولو، کچھ القاب ہیں جو مخصوص ہیں. امیر المؤمنین، مولا علی کا لقب روکا ائمہ نے، امام ششم نے روکا ایک شخص کو، ہمیں امیر المؤمنین نہیں کہو، یہ ہمارے جد علی کا لقب ہے. انہی القاب میں سے ایک لقب صاحب الزمان یا امام زمان. امام حشتم فرماتے ہیں، ہمیں صاحب الزمان نہیں کہو، دیکھ نہیں رہے میرے بال سفید ہو رہے، یہ حضرت کے الفاظ ہیں، دیکھ نہیں رہے کہ میری عمر بڑھی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. جو صاحب الزمان ہوتا ہے اس کی عمر بڑھتی نہیں ہے، ہوائیں اس پر اثر نہیں کرتی، سورج اس پر اثر نہیں کرتا. سلوات بھیجے محمد و آل محمد. حضرت فرمایا، صاحب الزمان صرف اور صرف ہمارا آخری ہے جس کا ایک لقب اللہ نے بقیت اللہ قرار دیا ہے، اس پر زمانہ اثر نہیں کرتا، سورج اس پر اثر نہیں کرتا. عزیزان گرامی، امیر المومنین کا لقب اور صاحب الزمان کا یہ لقب مخصوص ہے تمام ائمہ کی زندگیوں میں.